તમામ દેશ બલકે આલમીના વાસ્તે જે સાહેબ તશરીફ લાયા છે, જય આલમ સાહેબ છે, પણ એને બાકી રાખીએ જેના સ્વપ્ન માન. આજે આપણે સેલિબ્રેટ કરીએ રિપબ્લિક ડે. તેર વર્ષના બચ્ચાઓ આપણે નાના હતા તે વખત આપણે લોકો તે વખતે આપણે સેલિબ્રેટ કરતા આવ્યા છે કે આપણે મેસેજ આપે છે કે આજે સેક્યુલર અને ડેમોક્રેટિક દેશ આપણું થયું છે એ આજે કર્ણાટક બાકી છે. હાલાત કેવા બી આવે કે આજ નવું જનરેશન છે તો આપણે અમાનમાં છે, કેમ કે આપણા મોલાએ આપણા ઉદાર ફોદોલાએ રસૂલ એમ ફરમાવ્યું છે કે હુકુલ વતને મિનલ ઈમાન, એ વતનની મોહબ્બતના હિસાબથી આપણે બધું કરીએ છીએ. પેલી વફાદારી કે આપણા દેશ આપણું ખરાબ નથી, બધી ચીજો હર એંગલ્સ આપણે જોઈએ છે. આજે મુમિનીના સૌ ઘણી ચીજો આબત છે. સેના અલી કરમ ફદલ મોલા ખુદા આપની મને ધરાસ કરે, એના તબાટ કરનારાઓ સગલા આજે વતનની મોહબ્બતના સમજે ઉબલ વતન મિનેલી માન એના હિસાબથી આજે સેલિબ્રેટ કરવાનો દિન છે તો સેલિબ્રેટ કરી રહ્યા છે. સેલિબ્રેશનના વાસ્તે આજે જમે થયા છે અને ઝંડો લહેરાયો આજે હિન્દુસ્તાન તરક્કી કરે એમ દુઆ સગલાના મોંથી નીકળી. ખુદા તાલા આ દેશની તરક્કીના વાસ્તે ખુદા તમામ અસબાબ મુહૈયા કરી આપે. અમા અમનો અમાન આ દેશનો અને દેશ ઘણી તરક્કી પર જેમ ઓલા ચાહે છે, જે મોલા ફરમાવે છે, ખુદા મોલાની ઉંમરને દરસ કરે. આપની દુઆ ખુદા મુસ્તજાબ કરે. اس کا معنی مفہوم یہ نکلتا ہے کہ مسلمان پیدائشی طور پر ماں کے بطن سے اپنے دل کے اندر سے اپنے وطن اندر لے کر پیدا ہوتا ہے. یہ ملک سب کا ہے, کسی ایک کا ملک نہیں ہے. اس میں یونٹی ان ڈائیورسٹی ہے. یہ ملک آپس میں مل جل کے رہنے کے لیے ایک مثالی نمونہ ہے تمام دنیا کے لیے. آج میں آپ لوگ سے گزارش کرتا ہوں اس ریپبلک ڈے کے ذریعے سے, یہ یوم جمہوریہ کے ذریعے سے. علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب سے پہلے تمام برادران وطن کو یوم جمہوریہ کی مبارکباد دیتا ہوں. آج کا وہ اہم ترین دن ہے. اس دن ہمارے ملک کا قانون بنایا گیا ہے اور ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ اس قانون کی حفاظت کریں اور اس قانون پر آنچ آنے نہ دیں. میں پھر تمام حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اس یوم جمہوریہ ایک ہماری جو قومی عید ہے اس کو بڑی خوشی سے منائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب سے پہلے تو تمام برادران وطن سے وطن کو دل کی عمیق گہرائیوں سے یوم جمہوریہ کی مبارکباد دیتا ہوں. اور مختصر بولنا یہ ہے کہ حب الوطنی جز الایمان, یعنی وطن کی محبت ایمان کا جز ہے. جب کوئی مسلمان روئے زمین پر پیدا ہوتا ہے, اپنے ماں کے وطن مبارک سے جب باہر آتا ہے, خاص طور سے ہمارے ملک بھارت انڈیا میں, تو ماں کے پیٹ سے وطن کی محبت لے کے پیدا ہوتا ہے. ہمارے کو کسی کو پروف یا کسی کو سرٹیفکیٹ یا کسی کے سامنے دلیل دینے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم ہندوستانی ہیں یا ہمارے کو ہندوستان سے محبت ہے. ہمارے کو یہ آئین, ہمارا جمہوریہ, ہمارے کو جمہوری حق دیتا ہے کہ ہم یہاں کے عزت دار شہری ہیں. اور میں آپ تمام برادران وطن سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپس میں اتحاد اور اتفاق پیدا کریں, نفاق اور تفرقہ سے دور رہیں. کیونکہ ہماری طاقت, برادران وطن کو بھی میں بولنا چاہتا ہوں, غیر مسلم بھائیوں سے, سکھ ہو عیسائی ہو, یونٹی ان ڈائیورسٹی, اس سے ہمارے ملک کی ترقی ہے اور یہی ہمارے اسلام کی بھی ترقی اس میں ہی پیوست ہے. شکریہ. جے ہند. السلام وبرکاتہ. آج کی اس تقریب کے موقع پر میں سب سے پہلے یہاں کے تمام نوجوانوں کو اس جشن یوم جمہوریہ پر تمام کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. کیونکہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ملک کے دو قومی تہوار ہیں, جس میں ایک جشن یوم آزادی ہے اور دوسری جشن یوم جمہوریہ ہے. تو اس موقع پر میں تمام یہاں پر تشریف فرما اور خاص طور پہ جناب شکر صاحب جو اس پروگرام کے روح رواں ہیں, میں ان تمام کے ساتھ اور یہاں پر بچے بھی ہیں, ان بچوں کو ایک مشورہ دیتا ہوں. کیونکہ قوم کی ترقی اور ملک کی ترقی کا اہم جز بچوں کی تعلیم و تربیت پر منحصر ہے. لہٰذا میں ایک بار پھر ان تمام بچوں کو علم کی طرف راغب کرتا ہوں. کیونکہ جب تک آپ علم نہیں سیکھو گے تو آپ
اس دیش میں پچھڑے لوگوں کی طرح رہیں گے، کیونکہ آپ ہی کو، کیونکہ آپ ملک کا مستقبل ہے اور ہمارے ملک کی ترقی کے لیے آپ کو آگے بڑھنا ہے علم کے ذریعے سے۔ رہی بات، یہ دنیا ایک سایہ ہے، یہ دنیا ایک سایہ ہے، اگر تم اس کے پیچھے دوڑو گے تو یہ تم سے پرے ہٹ جائے گا، اگر تم اس سے منہ موڑ لو گے تو یہ تمہارے قدموں تلے آئے گا۔ تو اس کے بعد میں ایک شعر کے ساتھ اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ پیاس کہتی ہے چلو اب ریت کو نچوڑے، پیاس کہتی ہے چلو اب ریت کو نچوڑے، اب ہمارے حصے میں سمندر نہیں آنے والا۔ پیاس کہتی ہے چلو اب ریت کو نچوڑے، اب ہمارے حصے میں سمندر نہیں آنے والا، ہندوستان کی حفاظت ہمیں خود کرنی ہے، اب کوئی ابابیل کا لشکر نہیں آنے والا۔ یہ جو مجھے موقع دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں تعلیم کے اوپر ایک بات اور ایک شعر کی شکل میں کہنا چاہتا ہوں کہ علم نصیحت ہے، علم نصیحت ہے، گویا پیغام ہے خدا کا، علم نصیحت ہے گویا پیغام ہے خدا کا، گر ہے سمست پڑھ وہ خود بولتا ہی جائے گا۔ ایک بار میں پھر ہمارے ہندوستان کی آزادی کے جو مجاہدین ہیں ان کو میں قابل ستائش ہے وہ کہ آج ہم کو، آج اس جمہوری ملک میں ہم جو ہے سو ایک شان و شوکت کی زندگی گزار رہے ہیں، لیکن حالات کا جائزہ لے تو یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ مسلمانوں کو خاص طور پر تنہا کیا جا رہا ہے۔ لہٰذا میں ایک بار پھر مرکزی حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ دکھ اور درد سمجھے اور ہمارے اس قانون کو وہ واپس لے۔ میرا بس اتنا مطالبہ ہے، میں بحثیت ایک شہری، بحثیت ایک ہندوستانی، میں ایک ہی میرا پیغام ہے، کیونکہ یہاں پر ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی تمام مذاہب کو ماننے والے لوگ ہیں، لہٰذا ہم میں آج بھی وہ بھائی چارگی ہے، ہمیں ان سے الگ مت کیجئے۔ ہم آپ سے یہی التجا، درخواست، گزارش کرتے ہیں کہ ہمیں اچھی جینے دے اور اس ملک کو ترقی کی راہ میں لے جائے۔ یہ جو مجھے موقع دیا گیا ہے، میں یہ چینل والوں کو شکریہ کے ساتھ اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ شکریہ۔